بریانی اونا تو ادرابادانا مل پلیجا کے شاور مخانا کدب اللہ پور کے دونوں بھائی یہ صوفائے اور ندیم بھائی ان کے نام سے چلتی گاڑی موٹر اپ کمنگ دو کارپوریٹر بچیوں کو بولتے مونا شونا میں کو پٹو جی تمہیں کو ہونا اپنا گانا سنتے ماما ادرآباد کا کونا کونا موتا بریا نکل جی بھائی حیدرآباد کی ٹیا نکلو جی بھائی بڑے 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 باتاں کرے تو جی پیڑی پہ یہاں جیتے جی بھائی اس لیے پبلک بولتی ہم کو میاں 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 بھائی میاں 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 بھائی میاں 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 بھائی میاں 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 بھائی اپن کو بولتے میاں بھائی دلی کا گنڈا ممبئی کا شانہ راب کرنا سکھ رہا تو سن میرا گانا بریانی ہونا تو